کیا سنائیں گے آپ کو میں جی ایک بڑے خان صاحب جی کی ماچ کھماج میں ایک ٹھمری ہے وہ سناتا ہوں. اور ٹھمری کے لیے تھوڑی سی وضاحت چاہوں گا کرنا کہ یہ ٹھمری جو ہے اس کو میرے دادا بڑے غلام علی خان صاحب اور برکت علی خان صاحب پورب سے لے کر آئے. ٹھیک ہے. لکھنؤ بنارس کی یہ. اچھا برکت علی خان صاحب آپ کے وہ بھی دادا ہیں ہمارے, بڑے غلام علی خان صاحب کے چھوٹے بھائی. ٹھیک ہے. تو اس میں ٹھمری میں, ٹھمری ایکچولی ایک جمالیاتی پہلو ہے خیال کے بعد, اکثر ہمارے بزرگ لوگ گاتے ہیں, اب بھی گاتے ہیں سب لوگ, ہم لوگ بھی گاتے ہیں. تو اس میں جذبات جو ہے وہ زیادہ خیال کی نسبت کھلے طریقے سے ہو جاتا ہے, اس میں ہلکی ہلکی مرکیاں تانے یہ وہ. اور اس کی مجھے خاص کر سلمان علی صاحب کی نظر ہے یہ, اور ندیم عباس اور ظہیر عباس صاحب کی نظر ہے یہ.
کیا کہنے. اور میں ناظرین بتاتے چلوں کہ ابھی جب ہم نے میوزیشنز دوستوں کا تعارف کرا رہے تھے تو اس وقت طبلے پہ ہمارے پاس